بسم الله الرحمن الرحیم. جمعہ کے دن کی فضیلت. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سارے دنوں میں جن میں کے آفتاب نکلتا ہے، یعنی ہفتے کے 7 دنوں میں سب سے بہتر اور برتر جمعہ کا دن ہے. جمعہ ہی کے دن حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اور جمعہ ہی کے دن وہ جنت سے باہر کر کے اس دنیا میں بھیجے گئے، جہاں ان کی نسل انسانی کا سلسلہ شروع ہوا، اور قیامت بھی خواب جمعہ کے دن قائم ہوگی.